कड़कदार शख्सियत। जी, ये एक सहाफत के एक तालिब इल्म की हैसियत से इम्तिहान ये था कि एक ऐसे शख्स का इंटरव्यू किया जाए जिसके हर रोज़ इंटरव्यू होते हैं, तो क्या उसमें से कोई नई चीज़ निकाल सकेंगे, क्या उसमें दिलचस्पी बरकरार रहेगी। तो ये एक कोशिश की है कि हम उनसे जिनसे कि रोज़ इंटरव्यू होते हैं सदर मुशर्रफ साहब के, उनसे ऐसी बातें पूछें जो नहीं पहले पूछी गई, ऐसी खबर निकालें जो इससे पहले उनके बारे में नहीं आई, ऐसे सवालात करें जिसका जवाब कुछ वो दे पाएं और कुछ ना दे पाएं। सुहेल साहब, आप अक्सर ऐसे सवाल करते हैं, इश्क मुआशके के बारे में, इनकम के बारे में सवाल पूछ लेते हैं बेधड़क। आपको कभी किसी से डर महसूस हुआ या बिल्कुल नहीं डरते? मेरी नीयत में कोई खोट नहीं होता, मैं सिर्फ मालूमात के लिए और अपने व्यूअर्स को उस शख्सियत का तारफ करवाने के लिए सवाल पूछता हूँ। मैं किसी शख्सियत को डिग्रेड करने के लिए या उसके स्कैंडल को खोद कर उसकी बदनामी करने के लिए सवाल नहीं करता, मालूमात के लिए, लोगों को उस शख्सियत के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने के लिए सवाल करता। इसमें सब हमारे फेसबुक जो नाजरीन हैं, फैंस हैं, वो जानना चाह रहे हैं कि सिर्फ पॉलिटिक्स के जो खुश शो है उस तक महदूद रह जाएगा, स्पोर्ट्स होगा, शोबिज भी होगा, बताइएगा इस बारे में कुछ। मेरा ख्याल है सब कुछ होगा, स्पोर्ट्स भी होगा, शोबिज भी होगा और साथ साथ सियासत भी होगी। आजकल तो सियासत भी बड़ी चटपटी है। अच्छा, आपको कभी ऐसा महसूस हुआ किसी शख्सियत का इंटरव्यू करते हुए कि आप अपने आप से बात कर रहे हैं? हाँ, कई दफा ऐसा हुआ कि ऐसे लगा कि वो मेरा कोई हमजाद है, वही वो जवाब दे रहा है जो कि मेरे से वो सवाल पूछा जाता तो वही जवाब दिया जाता। आपके इंटरव्यूज बड़े दिलचस्प होते हैं, हटके होते हैं आम इंटरव्यू से, ये सब ने विटनेस किया। एक दिन दुनिया के साथ में आपकी ख्वाहिश कोई ऐसी शख्सियत का इंटरव्यू करने की जो अब तक पूरी ना हो सकी हो? मेरी ख्वाहिश है साबिक अमरीकी सदर क्लिंटन का इंटरव्यू करने। इसकी खास बात? मुझे उनकी तकरीर बहुत पसंद थी। मैं उनका जो तकरीर का स्टाइल और उनकी फिलॉसफी जो थी दुनिया में अमन की, उससे बहुत मुतासिर। सुहेल साहब, आपको मौका मिल गया, पहला सवाल मोनिका का तो नहीं होगा? नहीं, मोनिका भी शख्सियत का उनकी का हिस्सा है, उनकी शख्सियत की रंगीनी जो है उसके बारे में भी सवाल करना चाहिए, और फिर उनकी जो बीवी हैं हिलरी, उनकी वफादारी के बारे में भी सवाल करना चाहिए। वेरी राइट। अच्छा, अब हमारे व्यूअर्स आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि जब आप किसी शख्सियत का इंटरव्यू करने जाते हैं तो पहले होमवर्क करके जाते हैं उसके बारे में, या आप चाहते हैं जंप इन करते हैं सिचुएशन को और उसको उस तरह टैकल करते हैं? मेरा ख्याल है ये दोनों काम किए जाते हैं। पहले से होमवर्क भी होता है और पहले से सवालात भी होते हैं, फिर जहन के अंदर भी उस शख्सियत का एक खाका होता है, उसके बारे में पॉजिटिव नेगेटिव इमेज जो है उसके बारे में रिसर्च की जाती है, और फिर सबसे बड़ी बात है कि स्पॉन्टेनियस भी क्वेश्चन किए जाते हैं जो ऐन उसी वक्त पैदा होते हैं, किसी चीज़ को देख के, उनके रवैये को देख के, उनके हालात को देख के, उनके किसी रद्द अमल को देख के, उनकी किसी बात को देख कर। अच्छा, आप अक्सर देख पाए जाते हैं उनकी डाइनिंग टेबल पर भी खाना साथ खाते हैं और उनसे उनकी जिंदगी, निजी जिंदगी के बारे में भी सवाल करते हैं। खुद आप खुश खुराकी के लिहाज से या खुश लिबासी के लिहाज से आप अपने आप को कहाँ देखते हैं? जब आप जाते हैं तैयारी कैसी करके जाते हैं? आप पहले बताते हैं कि मैं ये खाना पसंद करूंगा, या जो वो खा रहे होते हैं वो खा लेते हैं? नहीं, घर में तो मैं अपनी पसंद के खाने खाता हूँ, और सुबह मेरी वाइफ जो है और कुक जो है वो पूछते हैं कि क्या पकाया जाए। लेकिन जब किसी मेहमान के, किसी मेज़बान की तरफ जाते हैं, किसी और के घर जाते हैं, तो हम उनकी मर्ज़ी का खाना खाते हैं और चाहते भी ये हैं कि वो अपनी मर्ज़ी का खाना खिलाएं ताकि उनका कल्चर, उनकी पसंद नापसंद जो है वो ज़ाहिर हो, ना कि हमारी पसंद नापसंद। आप हमारे घर में आएंगे तो हम आपको अपनी पसंद का खाना खिलाएंगे। अच्छा, अभी हमारे फेसबुक व्यूअर्स हैं, फैंस हैं, वो ये पूछ रहे हैं कि अभी तक यादगार इंटरव्यू किसका आपने किया जो आप चाहते हैं कि बार बार आप उनका इंटरव्यू कराएं? यादगार तो अभी करना है। किसका? बहुत है। मैं समझता हूँ कि जिस दिन यादगार कर लिया उस दिन तो जज्बा ही खत्म हो जाएगा। अच्छा सुहेल साहब, कभी आप अपना इंटरव्यू करेंगे? मेरा दिल चाहता है कि कभी अपना इंटरव्यू करूं, लेकिन पाकिस्तान में सच बोलना बहुत मुश्किल है। मैं अगरचे बहुत कोशिश करता हूं कि सच बोलूं, लेकिन अब भी ऐसे बहुत से मौजूआत हैं जिन पर सच नहीं बोला जा सकता। काश पाकिस्तान की सोसाइटी में मुकम्मल सच बोलने की इजाजत होती। कहा जाता है ना कि पत्थर तुझे लगेंगे हर सम से आकर, ये झूठ की दुनिया है, यहाँ सच ना कहकर। लेकिन अब आप
سچ کی دنیا میں آ چکے ہیں. یہاں پر اب آپ لوگوں کو مزید ایکسپلور کریں گے اور ہمارے جو ویورز ہیں وہ دیکھ سکیں گے. لیکن ایک اور اہم بات آپ کی شخصیت سے جڑی ہے, وہ یہ ہے کہ آپ تدریس کے شعبے سے وابستہ رہیں. ہمارے ویورز پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو ایف سی میں پڑھاتے رہے ہیں, آپ کو اس شعبے نے کتنی مدد کی الیکٹرانک میڈیا میں؟ میرا خیال ہے کہ جو ٹیچنگ ہے وہ ایکسٹینشن ہے ٹو بی این اینکر اور ٹو بی اے جرنلسٹ. کیونکہ آپ جب گفتگو کرتے ہیں تو آپ کے سامنے مختلف بچے بیٹھے ہوتے ہیں, مختلف لڑکے بیٹھے ہوتے ہیں جو مختلف بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں. آپ نے ان کو کنونس کرنا ہوتا ہے, کوئی بات سمجھانی ہوتی ہے, کوئی بات سکھانی ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے ٹی وی بھی اسی طرح ہے کہ آپ کے سامنے مختلف عمروں کے مختلف بیک گراؤنڈ کے لوگ بیٹھے ہیں اور آپ ان سے بات کر رہے ہیں, ان کو کوئی چیز کنوے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ کی شخصیت میں سب کے لیے اٹریکشن موجود ہے یا زیادہ تر کے لیے اٹریکشن موجود ہے تو پھر تو آپ کامیاب ہیں. لیکن اگر آپ اپنی بات ہی کمیونیکیٹ نہیں کر سکتے, ابلاغ نہیں کر سکتے, تو ظاہر ہے پھر آپ کامیاب. واہ, لیکن آپ نے ابلاغ کو ایک منفرد انداز دیا. لوگ آپ کو کیوں پہچانتے ہیں یہ کہہ کے, کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ سہیل صاحب, آپ نے یہ جملہ کیسے منوا لیا؟ سگنیچر بن چکا ہے آپ کا. آپ کے اندر تضادات موجود ہیں یا آپ نے دنیا میں دیکھے؟ میرا خیال ہے کہ سچ تو یہ ہے کہ ہر شخص کے اندر تضادات موجود ہیں, میرے اندر بھی, اور پاکستان کی سوسائٹی کے اندر تو بہت زیادہ تضادات موجود ہیں. جب آپ باہر جاتے ہیں, اور جب مجھے باہر جانے کا اتفاق ہوا تو میں نے نوٹ کرنا شروع کیا کہ ہماری جو زندگیاں ہیں وہ تضادات سے بھری ہیں. اور پھر اسی سے اس سوال نے جنم لیا کہ ہمارے عمل اور فعل میں کتنا تضاد ہے. اسی سے یہ کھلا تضاد جو ہے اس نے جنم لیا, اور شاید لوگوں کو بھی یہ احساس ہے کہ یہ تضادات جو ہیں یہ ایک ایپٹ لفظ ہے, بڑا مناسب لفظ ہے ہماری سوسائٹی پر, اسی لیے یہ ہٹ ہوا. اچھا, کوئی ایسا پچھتاوا جو انٹرویو کے بعد آپ کے ذہن میں رہ گیا ہو, یا آپ یہ چاہتے ہو کہ وہ آپ پوچھیں لیکن وہ پوچھ نہ سکیں, کوئی ایسی شخصیت؟ نہیں, سچی بات یہ ہے کہ کسی بھی شخصیت سے انٹرویو کے بعد میں مکمل مطمئن نہیں ہوتا, اور بہت سارے سوالات بعد میں بھی میرے ذہن میں گونجتے رہتے ہیں. ٹھیک. اور میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی شخصیت, چھوٹی یا بڑی, نون یا ان نون, اس کو ایک نشست میں یا ایک دن میں آپ نہیں جان سکتے. ہاں, آپ کوشش کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ جاننے کی, لیکن کامیابی مکمل جو ہے وہ ممکن نہیں ہوتی. اسی لیے اب کوشش یہ ہوگی کہ انہی شخصیات کو اور نئی نئی شخصیات کے بارے میں مزید جان سکیں. اچھا, ہمارے ویورز پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ اس پروگرام میں کیا نیا, کیا ہٹ کے ہے ایک دن دنیا کے ساتھ؟ اب شوبز سے ریلیٹڈ, جو شوبز میں دلچسپی رکھنے والے ہمارے ویورز ہیں وہ جاننا چاہ رہے ہیں, اسپورٹس سے دلچسپی رکھنے والے, کہ کیا نیا آپ لے کر آئیں گے, کیا ہٹ کے ہوگا؟ دیکھیں, ایک تو ظاہر ہے بہت ساری نئی شخصیات. میری ہمیشہ سے یہ سوچ رہی ہے کہ پاکستان میں ہر روز سینکڑوں نئی شخصیات جنم لیتی ہیں, اور وہ شخصیات ہیں جن کے انٹرویو ہو سکتے ہیں. ہر پاکستانی اس قابل ہے کہ اس کے ساتھ ایک دن دنیا کے ساتھ منایا جائے. صرف بات یہ ہے کہ کیا میں اس قابل ہوں کہ اس سے وہ چیزیں پوچھ سکوں جو لوگوں کی دلچسپی کا باعث بنے گی. تو اپنے آپ کو اس قابل بنائیں گے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں سے دلچسپ باتیں پوچھ سکیں, اور زیادہ سے زیادہ شعبوں کے بارے میں لوگوں کو معلومات بتا سکیں. سہیل صاحب, آپ کو کیسا لگتا ہے کہ جو انٹرویو دیکھنے والے ہیں لوگ, وہ آپ کی شخصیت میں بڑی دلچسپی لیتے ہیں, آپ کی نقالی کی جاتی ہے, آپ کے انداز کو فالو کیا جاتا ہے, کاپی کیا جاتا ہے؟ ہو سکتا ہے آپ کے سامنے بھی آپ کے اسٹوڈنٹس آپ کے انداز کو کاپی کرتے ہوں. آپ کو کبھی اندازہ تھا کہ یہ ایسے ہو جائے گا؟ نہیں, سچی بات یہ ہے کہ مجھے کبھی یہ اندازہ نہیں تھا. مجھے یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ میں ٹی وی پہ جاؤں گا, مجھے یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ میں مشہور ہو جاؤں گا, مجھے یہ بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس طرح سے ہوگا. لیکن میں خدا کا بہت شکر گزار ہوں. میں جب کوئی نقالی کرتا ہے تو مجھے یوں لگتا ہے کہ ایک اور سہیل وڑائچ, یا لڑکی ہو یا لڑکا ہو, مجھے لگتا ہے کہ اور نے جنم لے لیا ہے, اور وہ دراصل میرے ہی کلون ہیں, میرے ہی یوں سمجھے میری تعداد میں اضافہ کر رہے ہیں. اور میں بڑا خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ہر گھر میں ایک نہ ایک سہیل وڑائچ بیٹھا ہے جو اسی طرح سوال کرتا ہے, وہی آواز لگاتا ہے, اور اسی طرح بن کے دکھانے کی کوشش کرتا ہے. عمدہ, عمدہ. یعنی کہا جا سکتا ہے کہ سہیل وڑائچ صاحب اس سورج کی مانند ہیں جو اپنی روشنی بکھیرتا ہے, اور ہر کوئی اس سے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق مستفید ہوتا ہے. لیکن بہرحال ویورز,
یو آر ناٹ گونا مس دس شو. ایک دن دنیا کے ساتھ بہت جلد آپ کی اسکرین پر ہوگا اور اب آپ دیکھیں گے اس پروگرام کو ایک نئے اور منفرد انداز کے ساتھ جناب سہیل وڑائچ کے ساتھ.